अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आजा ये समझना है कि हम तो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। ये बंदे क्या चीज़ हैं, ये मखलूक क्या चीज़ है, ये तो हक़ीर हैं। और फिर इन मखलूक की तरफ हिकारत की निगाह डालना, उनको बुरा समझना, उनको कमतर जानना, ये इस बात की अलामत है कि आपको अल्लाह ताला से जो मोहब्बत है वो झूठी मोहब्बत है। इसलिए कि जिसको अल्लाह ताला की ज़ात से मोहब्बत होगी उसको अल्लाह की मखलूक से ज़रूर मोहब्बत होगी। इसीलिए हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपने किसी भाई का काम में और उसकी हाजत पूरी करने में लगा हुआ हो तो अल्लाह ताला उसके काम बनाने में लगे रहते हैं। और जो शख्स किसी मुसलमान भाई की बेचैनी को दूर करे अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ उसकी बेचैनी को दूर फरमाएंगे। जितने औलिया इकराम गुजरे हैं इन सब का हाल ये था कि वो अगर मखलूक को बुरे हाल में देखते या फिस्क व फुजूर में और गुनाहों के अंदर मुब्तला देखते तो वो औलिया इन गुनाहों से तो नफ़रत करते। लिए कि गुनाहों से नफ़रत करना वाजिब है, उनके फिस्क व फुजूर से और उनके आमाल से नफ़रत करना वाजिब है, लेकिन दिल में उस आदमी से नफ़रत नहीं होती थी, उसकी हिकारत दिल में नहीं होती थी। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि अलैह दरियाए दजला के किनारे पर चहलकदमी करते हुए जा रहे थे। करीब से दरिया में एक कश्ती गुजरी। उस कश्ती में ओबाश किस्म के नौजवान बैठे हुए थे और गाने बजाते हुए जा रहे थे। और जब गाना बजाना हो रहा हो और हंसी मजाक की महफिल हो, उस मौके पर अगर कोई मुल्ला मौलवी उसके पास से गुजरे तो उस मुल्ला का मजाक उड़ाना भी तफरीह का एक हिस्सा हो जाता है। चुनाचे उन औबाश किस्म के लोगों ने हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि अलैह का मजाक उड़ाया और आप पर कुछ फ़ख्रे कसे। हज़रत के साथ एक साहिब गुज़र रहे थे। उन्होंने ये सूरत हाल देख कर फरमाया, हज़रत आप इनके हक़ में बद्दुआ फरमा दें, क्योंकि ये लोग इतने गुस्ताख हैं कि एक तरफ तो खुद फिस्क व फुजूर और गुनाहों में मुब्तला हैं और दूसरी तरफ अल्लाह वालों का मजाक उड़ा रहे हैं। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि अलैह ने फ़ौरन दुआ के लिए हाथ उठाए और फरमाया, हे अल्लाह, आपने इन नौजवानों को जिस तरह यहाँ दुनिया में खुशियाँ अता फरमाई हैं, इनके आमाल ऐसे कर दीजिए कि वहाँ आखिरत में भी इनको खुशियाँ नसीब हो। देखिए, इनकी ज़ात से नफ़रत नहीं फरमाई, इसलिए कि ये तो मेरी अल्लाह की मखलूक है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तमाम दुनिया के लिए रहमतुल लिल आलमीन बना कर भेजे गए, जब आप पर कुफ़ार की तरफ से ईंटें बरसाई जा रही थीं, आपको पत्थर मारे जा रहे थे, आपके पाँव ज़ख्मी और लहू लुहान थे, लेकिन उस वक्त भी ज़बान पर ये अल्फाज जारी थे, अल्लाहुम्मा हदी कौमी फ़इन्नहुम ला यालमून। ए अल्लाह, मेरी कौम को हिदायत अता फरमा, उनको इल्म नहीं है कि ये मुझे जानते नहीं हैं, ये नादान हैं और नादानी में ये हरकत कर रहे हैं। ए अल्लाह, इनको हिदायत अता फरमा। ज़बान पर ये अल्फाज इसलिए जारी हुए कि कुफ़ार के इन आमाल से तो नफ़रत और बग़ज़ है, लेकिन इनकी ज़ात से नफ़रत नहीं।
اور ذات بحیثیت ذات کے میرے اللہ کی مخلوق ہے اور میرے اللہ کی مخلوق سے مجھے محبت ہے۔ یہ بات یاد رکھنا چاہیے کہ فسق و فجور سے اور گناہوں سے نفرت نہ کرنا بھی گناہ ہے۔ گناہوں سے ضرور نفرت کرنی چاہیے اور ان کو برا سمجھنا چاہیے، لیکن جو شخص ان گناہوں کے اندر مبتلا ہے اس کی ذات کی حقارت دل میں نہ ہونا چاہیے، اس سے نفرت نہ ہو بلکہ اس پر ترس کھانا چاہیے۔ جس طرح ایک شخص بیمار ہو جائے اور علاج کے لیے ڈاکٹر کے پاس جائے تو اب ڈاکٹر کا کام یہ نہیں کہ اس پر ناراض ہو جائے کہ تم کیوں بیمار پڑے، بلکہ وہ ڈاکٹر اس بیمار کے اوپر ترس کھاتا ہے کہ بیچارہ اس بیماری میں مبتلا ہو گیا، اس کو علاج کرتا ہے، اس کے لیے دعا کرتا ہے کہ یا اللہ اس بیمار کو ضرور اس بیمار کو یا اللہ اس کی بیماری کو دور فرما دے۔ اسی طرح گنہگار فاسق فاجر کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہونا چاہیے کہ ان کے فسق و فجور سے بغض اور نفرت ہو، لیکن ان کی ذات سے بغض اور نفرت نہ ہو، بلکہ اس کی ذات کے ساتھ اس لحاظ سے محبت ہو کہ یہ میرے اللہ کی مخلوق ہے اور اس کے لیے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کو راہ راست پر لے آئے۔ کوئی شرابی دکھ رہا ہے تو اس کے شراب پینے کے کام سے تو نفرت کرے، لیکن شرابی آدمی سے نفرت نہ ہو۔ کوئی کافر ہندو مشرک بھی دکھ رہا ہے تو اس کے جو شرک کرنے کا عمل ہے اس سے نفرت ہو۔ کو کافر کفر کر رہا ہے اس کے عمل سے نفرت ہو، لیکن کافر اور مشرک سے نفرت اچھی بات نہیں ہے، یہ ہمیں دین اور اسلام سکھاتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ ایک مرتبہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہونے کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے روز جب حساب کتاب ہوگا اس وقت وہ پیش ہوگا، لیکن اس کا کوئی نمونہ ہو سکتا ہے کہ پہلے بھی کسی وقت دکھایا جاتا ہو۔ بہرحال جب وہ پیش ہوا تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ اس کا اعمال نامہ دیکھو کہ اس نے کیا کیا اعمال کیے ہیں۔ جب فرشتوں نے دیکھا تو یہ معلوم ہوا کہ اس کا اعمال نامہ نیکیوں سے تقریباً خالی ہے، نہ نماز ہے، نہ روزہ ہے، نہ کوئی اور عبادت ہے، بس دن رات تجارت کرتا رہتا تھا۔ اللہ تعالیٰ تمام بندوں کے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں، لیکن دوسروں کے سامنے ظاہر کرانے کے لیے فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ ذرا اچھی طرح دیکھو کہ کوئی اور نیک عمل اعمال نامے میں ہے یا نہیں۔ اس وقت فرشتے عرض کریں گے کہ ہاں اس کا ایک نیک عمل ہے، وہ یہ کہ یہ شخص اگرچہ کوئی خاص نیک عمل نہیں کرتا تھا لیکن یہ تجارت کرتا تھا اور اپنے غلاموں کو تجارت کا سامان دے کر بھیجتا کہ جا کر یہ سامان بیچ کر اس کے پیسے لا کر دیں۔ اس شخص نے اپنے غلاموں کو یہ تاکید کر رکھی تھی کہ جب کسی کو کوئی سامان فروخت کرو اور تم یہ دیکھو کہ وہ شخص تنگ دست اور مفلس ہے تو اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنا۔ اگر اس کو ادھار دیا ہے تو اس سے ادھار وصول کرنے میں بہت سختی سے کام مت لینا اور کبھی کسی کو معاف بھی کر دیا کرنا۔ چنانچہ ساری عمر تجارت کے اندر اس کا یہ معمول رہا کہ جب کسی تنگ دست سے معاملہ کیا
تو یا تو اس کو مہلت دے دی، اگر موقع ہوا تو اس کو معاف بھی کر دیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اچھا یہ میرے بندوں کو معاف کرتا تھا تو میں اس بات کا زیادہ مستحق ہوں کہ اس کو معاف کر دوں۔ چنانچہ پھر فرشتوں کو حکم دیں گے کہ اس سے درگزر کا معاملہ کرو اور اس کو جنت میں بھیج دو۔ بہرحال دوستوں، بندوں کے ساتھ معافی کا معاملہ کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔